پہاڑوں کے شہر لاہور سے تعلق رکھنے والے ہمارے آج کے کنٹیسٹنٹ ہیں حافظ محمد وقاص جو منتخب ہوئے آڈیشنز کے بعد پہلے راؤنڈ کے لیے۔ حافظ محمد وقاص بہت چھوٹی عمر سے نعت خوانی کرتے آ رہے ہیں اور نعت خوانی میں ان کے استاد حافظ حسن رضا ہیں۔ میں بنو سما کی آواز میں سلیکٹ ہو کر بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں، اور جب میں نے آڈیشن دیا تھا تو بہت اچھا اچھا پڑھنے والے آئے ہوئے تھے وہاں پہ۔ استاد محترم حافظ حسن رضا سیالوی کی بھی دعا تھی تو کہ میں اس مقابلے میں جاؤں اور اس کو ون کروں۔ والد نے سما کی ٹیم سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ وہ بے حد خوش ہیں کہ ان کے بیٹے منتخب ہوئے اس مقابلے کے لیے۔ میں حافظ وقاص کا والد ہوں۔ وقاص کو بچپن سے ہی نعت پڑھنے کا شوق تھا، اس کے شوق کو مزید ابھارنے کے لیے میں نے اچھے اساتذہ سے اس کی تعلیم دلوائی، اور میری یہ خواہش ہے کہ بنو سما کی آواز میں یہ اچھا مقابلہ کرے، اور اللہ کرے یہ مقابلہ میں فرسٹ آئے۔ والدہ کی دعائیں اور تمنائیں بھی کسی سے کم نہیں، اور وہ چاہتی ہیں کہ اس مقابلے میں انہی کے بیٹے بنے سما کی آواز۔ اللہ تعالیٰ اس کو بہت زیادہ کامیابیاں عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ اس کو صحت بھی دے، تو میری دعائیں ہمیشہ اس کے ساتھ ہیں اور یہ بنو سما کی آواز میں ون کرے۔ مجھے امید ہے کہ میں ہی بنوں گا بنو سما کی آواز۔ آج وقاص کی پہلی پرفارمنس کیسی رہے گی یہ جاننے کے لیے سنتے ہیں وقاص کی آواز۔ ان کی آئی ڈی ہے 05۔ کیا کیا میں تو نادان تھا، کیا کیا نہ کیا، لاج رکھ لی میرے سرکار نے، رسوا نہ کیا، لاج رکھ لی میرے سرکار نے، رسوا نہ کیا، میں تو نادان تھا، جس طرف دیکھیے سرکار نظر آتے ہیں، جس طرف دیکھیے سرکار نظر آتے ہیں، جس طرف دیکھیے سرکار آتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ سرکار نے پردہ نہ کیا، ایسا لگتا ہے کہ سرکار نے پردہ کیا، لاج رکھ لی۔ سبحان اللہ، محمد وقاص۔ سب سے پہلے بلال بھائی، او ہو، مجھے لگتا ہے کہ یہ ان بچوں میں سے ہے جس کو الفاظ کی پہچان بھی ہے اور سمجھ بھی ہے، اور سر اور راگ کو دیکھ کے کر رہا ہے۔ تھوڑا سا مجھے اختلاف ہے، بہت خوبصورت انہوں نے پڑھا، لیکن جہاں انہوں نے بہت کوئک جگہ لی ہے نا، وہاں کچھ جگہ میں یہ کون سی جگہ ہے، یہ ایسی کون سی جگہ تھی مجھے بھی پتہ ہے جو انہوں نے آخری میں لی ہے نا، اور رسوا جو انہوں نے بولا ہے رسوا میں بھی۔ جی میں ہم اتفاق کرتے ہیں اس بات سے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ کون سی جگہ ہے؟ نہیں نہیں، یہ ویسے ہم رسوا جو انہوں نے بولا رسوا نہ کیا، اس میں یہ جلدی سے آ رہے تھے نا، وہاں دو بار دو دفعہ آؤٹ ہوئے ہیں،
आपको महसूस नहीं हुआ? उसने इतनी तेजी से लिया किसी को हम जैसी बेसुरा कोई हो रहा है तो हमारे मुंह बन रहे ऐसे क्लासिकल कोई पढ़ रहा होता है ना तो उसमें जरा सी गलती भी बहुत ज्यादा लगती है। वो चीज हम इस पे कह रहे हैं। वक्त बहुत कम है जी। अच्छा वो तो बता दिया आउट हुए, लेकिन मुझे कहीं कहीं लगा कि मूर्खियों में थे, फीलिंग कम थी। बाकी बहुत अच्छा, माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे यार, बच्चे को माफ कर दे, जान देगा उसकी। मुझे भी थोड़ा सा ही लगा कि जगहों में बहुत ज्यादा, क्योंकि आपकी टीम की थी, लेकिन आपको लगता है इसने उन जगहों पे जगह ली जहां पे लफ्जों में जगह बनती थी। विकास भाई आपने जो जगह ली है उसको पूरा निभाया समझ के। ये तो थे आज के सेकंड लास्ट कंटेस्टेंट मोहम्मद वकास।